बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गज़ब करप्शन की अजब कहानी की एक और एपिसोड के साथ मैं हूं शहजाद मलिक और आज के प्रोग्राम में आप सबको खुशामदीद कहता हूं। नाज़रीन, कराची में सिस्टम कैसे काम करता है और मैंने एक नाम लिया था तैमूर डोमकी। पिछला जो प्रोग्राम गया उसमें तैमूर डोमकी का साहब का जो रोल था, जो मैंने बयान किया था, वो बड़ा लिमिटेड था। वो थोड़ा सा मेरे से ज़्यादा जो मुझे बताया गया था वो ज़्यादा था, लेकिन फिर जब हमने इन्वेस्टिगेट किया, मज़ीद चीज़ें फर्दर प्रोब की, डॉक्यूमेंट्स आए, कोर्ट के डॉक्यूमेंट्स जो हमारे पास आए, तो उसमें देखा गया कि तैमूर डोमकी साहब नहीं थे, वो कोई और लोग थे। और तैमूर डोमकी साहब का रोल था उसमें, लेकिन बहुत लिमिटेड रोल था। और क्योंकि तैमूर डोमकी साहब उन्हीं लोगों के साथ बैठते हैं, सिस्टम के लोगों के साथ जो बेसिकली सिस्टम चला रहे हैं, तैमूर डोमकी उस सिस्टम का हिस्सा हैं और अच्छा खासा हिस्सा हैं। तो उसके ऊपर मैं बाद में बात करूँगा, क्योंकि मैंने आपको बताया था कि तैमूर डोमकी जो हैं वो कैसे काम कर रहे हैं और इनकी जो चीज़ें हैं वो कैसे काम कर रही हैं, किस तरीके से ये सिस्टम के अंदर पेनिट्रेट किए हुए हैं, ख़ासकर सिंध के अंदर, और किस तरीके से ये माल बना के ऊपर तक पहुंचा रहे हैं और ख़ुद भी करोड़पति अरबपति हो चुके हैं, किस तरीके से, ये मैं आपको बताना चाहूँगा। आज का जो प्रोग्राम है, आपको याद होगा कि अभी जो डायरेक्टर बैठे हैं, इनसे पहले एक डायरेक्टर थे, उनका नाम था अब्दुल्ला शेख। अब्दुल्ला शेख जब डायरेक्टर लगे तो एक हैरत अंगेज़ केस FIA साइबर क्राइम के अंदर गया। एक डॉक्टर थे, आप ज़रा तैमूर डोमकी को ज़हन में रखिएगा, ये सारा जो गेम है ये तैमूर डोमकी के इर्द गिर्द घूमती है। तैमूर डोमकी के गिर्द क्यों घूमती है ये मैं आगे जाके आपको बताऊँगा। हुआ ये कि FIA साइबर क्राइम के पास एक केस गया और कंप्लेनेंट थे डॉक्टर अब्दुल रज़ाक तुनियो। ये जो तुनियो साहब थे, ये कतर हॉस्पिटल में पहले MS थे, यानी कि मेडिकल सुपरिटेंडेंट थे, और इनको हटा दिया गया था मुख्तलिफ वजूहात के ऊपर। इनको एक कॉल जाती है और कहा जाता है कि जी मैं डायरेक्टर FIA सिंध जोन 1 अब्दुल्ला शेख बात कर रहा हूँ। आप पहले कतर हॉस्पिटल में मेडिकल सुपरिटेंडेंट थे, आपको हटा दिया गया और मुझे पता है कि आप वहाँ क्या क्या करते रहे हैं, कौन कौन से कारनामे आपने अंजाम दिए हैं। आप अगर हमारे साथ मामला ठीक करते हैं तो हम आपको मामला आगे भी नहीं जाने देंगे और हम आपको वापस रीइंस्टेट करवा देंगे, यानी कि कतर हॉस्पिटल में ही MS हम आपको दोबारा बना देंगे। तो साथ उनको थोड़ी थ्रेट भी गई कि मैं डायरेक्टर हूँ FIA का, आपको पता है हम क्या कर सकते हैं, कंप्लेंट्स खड़ी करेंगे, फलां फलां। उसके बाद थोड़ा सा उनके अंदर खौफ भी आ गया और थोड़ा सा लालच भी आ गया। खौफ ये आ गया कि अगर पैसे न दिए तो मामलात ख़राब हो सकते हैं, इंक्वायरी लग सकती है, FIR हो सकती है, मुख्तलिफ FIRों में फंसाया जा सकता है जो सिंध में होता है। और लालच ये आ गया कि दोबारा जाएंगे, MS लग जाएंगे, पूरे हॉस्पिटल का चार्ज फिर एक दफ़ा आ जाएगा, तो जो चीज़ें मुबैना तौर पर वो कर रहे थे वो दोबारा कर सकते हैं। तो ये लालच आ गया। ये दोनों चीज़ें, यानी कि खौफ और लालच, दोनों चीज़ें उनके सामने आ गई। फिर उनको एक अकाउंट नंबर दिया जाता है, यानी कि मुबैना तौर पर जो अब्दुल्ला शेख के नाम पे कॉल करते थे, अब्दुल्ला शेख बनकर डायरेक्टर FIA, उनकी तरफ से कॉल जाती है, उनको एक नंबर दिया जाता है, अकाउंट नंबर, कि आप 10 लाख इस अकाउंट में ट्रांसफ़र कर दें। वो जब 10 लाख रुपए ट्रांसफ़र कर देते हैं तो ट्रांसफ़र करके स्लिप फॉरवर्ड हो जाती है, चीज़ें हो जाती हैं और उनको पता लग जाता है। पैसे ट्रांसफ़र होने के साथ ही रावलपिंडी के बैंक से, एक निजी बैंक से पैसे विड्रॉ हो जाते हैं, फ़ौरन उधर से ट्रांसफ़र होते हैं, अकाउंट में जाते हैं, उधर से पैसे विड्रॉ हो जाते हैं। वो फिर मिलने चले जाते हैं डायरेक्टर FIA जनाब अब्दुल्ला शेख साहब से, और आप कहते हैं जी आपने कहा था, कॉल आई थी तो आपने कह दिया, तो काम हो गया सर, अब मेरा अगला काम करते हैं। तो उस पर उन्होंने काफ़ी हैरानी का इज़हार किया। कुछ उनको पता था, क्योंकि ये जो शख्सियत हैं जिनको मैं आगे चल के आपको बताऊंगा, ये बैठते उठते ही उनके साथ थे ज़्यादातर उनके दफ्तर में, और इस शख्सियत के वालिद भी पहले डेप्यूटी डायरेक्टर या मेरा ख्याल है असिस्टेंट डायरेक्टर FIA से रिटायर हो चुके हैं। तो FIA में इनकी पेनिट्रेशन बहुत ज़्यादा थी, यानी कि ताल्लुक़ बहुत थे इनके तैमूर के वालिद के, रहमतुल्लाह डोमकी साहब के। तो वहाँ उनका बैठना उठना ज़्यादा था। अब्दुल्ला शेख साहब जो ऑफिस में बैठते थे वो सब मैं पहले भी बता चुका हूँ, वहाँ क्या निज़ाम चलता था, कैसे चलता था। तो मुख्तलिफ़ सिम्स रखी गई होती थी, मुख्तलिफ़ नंबर्स थे जिनसे कॉल जाती थी, और ज़्यादातर
جو آفس کا نمبر تھا اس سے بھی کال چلی جاتی تھی، اور لوگ جب ویریفائی کے لیے کال کرتے تھے تو لوگ کہتے تھے ہاں جی یہ تو ڈائریکٹر ایف آئی اے سندھ زون 1 کا جو دفتر ہے عبداللہ شیخ صاحب کا، وہاں کا نمبر ہے۔ یہاں سے شک پڑتا ہے اس کو رزاق تنیو کو کہ یار یہ تو میرے ساتھ پرینک ہو گیا، میرے ساتھ تو فراڈ ہو گیا ایک طرح سے، وہ چلا جاتا ہے اس نمبر کی کمپلین لے کے سائبر میں جس وقت تحقیقات ہوتی ہیں 2 مہینے تک ایف آئی اے سائبر دل جمی کے ساتھ ڈی جی ایف آئی اے کی ہدایات کے اوپر چلتا ہے، یہ معاملہ ڈی جی ایف آئی اے تک پہنچتا ہے، پھر یہ معاملہ اتنا ہائی لائٹ ہوتا ہے کہ ڈائریکٹر ایف آئی اے جو عبداللہ شیخ تھے انہوں نے ایک پریس ریلیز بھی جاری کروائی کہ ہمارا ان چیزوں سے کوئی تعلق نہیں ہے، معاملات اس طرح ہیں اس طرح ہیں جو چیزیں ہوتی ہیں۔ لیکن یہ معاملہ کراچی کے جو کرتا دھرتا ہے ان کے نوٹس میں بھی آ گیا، اور جو اسلام آباد میں ڈی جی ایف آئی اے محسن بٹ صاحب بیٹھے ہوئے ہیں ان کے بھی نوٹس میں آ گیا کہ یہ معاملہ ہے۔ اس کے بعد جس وقت عمران عباس نامی لڑکا جس نے اکاؤنٹ سے پیسے وڈرا کرائے تھے 10 لاکھ جو کراچی سے ٹرانسفر ہوئے، میں نے آپ کو بتایا تھا کہ پنڈی سے پیسے نکلتے ہیں، اس کو انٹروگیٹ کیا جاتا ہے جس وقت اریسٹ کر کے لے جاتا ہے، تو وہ بتاتا ہے کہ یہ پیسے میں نے نکال کے تیمور ڈومکی کو دیے تھے۔ اور حیرت انگیز بات یہ ہے کہ یہ تو ایک کیس تھا جو ایف آئی اے سائبر میں چلا گیا، جو باقی 20 کالز مختلف سم سے ایف آئی اے کے دفتر سے کالز جاتی تھیں، جب ان کو ٹریس کیا گیا سائبر کے تو زیادہ تر ان کا اوریجن کیا تھا، ان کی لوکیشنز کہاں کی آ رہی تھی، ان کا لیٹ لانگ، یعنی کہ ایک ایسی لوکیشن بھی ایف آئی اے اور موبائل کمپنیاں دیتی ہیں جہاں پہ ڈائریکٹ اس جگہ پہ آپ پہنچ جاتے ہیں جس جگہ پہ موبائل، یعنی کہ اگر ایجنسیز اور ایف آئی اے اور باقی ادارے چاہیں تو یہ میرا موبائل ہے تو ایگزیکٹلی لیٹ لانگ کوآرڈینیٹ ہو کے اس جگہ پہ وہ پہنچائیں گے، یعنی کہ یہ جس جگہ پہ میں بیٹھا ہوں، یہ زمین کا جو حساب کتاب ہے اس کے اوپر وہ آ جائیں گے جہاں پہ میں بیٹھا ہوں، یعنی کہ جدھر موبائل رکھا ہوا ہے وہاں پہ آ جاتا ہے۔ تو حیرت انگیز بات یہ ہوئی کہ ان سب کی جو لوکیشن تھی وہ 2 جگہوں کی آ رہی تھی، ایک آ رہی تھی بلاول ہاؤس کراچی کی، آپ سن کے حیران رہ گئے نا، ایک آ رہی تھی بلاول ہاؤس کراچی کی اور دوسری آ رہی تھی کند کوٹ کی۔ اب کند کوٹ کی کیوں ہے؟ آپ یہ سوچ کے حیران ہوئے، کند کوٹ تو بالکل آخری ضلع ہے رحیم یار خان کے ساتھ، بالکل آس پاس ہے گوٹ کی۔ جو تیمور ڈومکی ہیں، تیمور ڈومکی از فرام کند کوٹ کشمور، تو یہ ان کے گھر کی لوکیشنز آ رہی تھی، ان کی جو وہاں پہ بہت بڑا گھر بنا ہوا ہے رحمۃ اللہ ڈومکی صاحب کا اور تیمور ڈومکی کا، یہ وہاں کی لوکیشنز آ رہی تھیں۔ اور جب یہاں کی لوکیشن آ جائیں خاص کر بلاول ہاؤس کی تو وہاں پہ آگے جا کے تحقیقات رک جاتی ہیں، یعنی کہ تیمور ڈومکی اس قدر پاورفل ہیں کہ لیڈ ملنے کے باوجود، مختلف نمبر کی لوکیشنز آنے کے باوجود، ہر چیز آئی ایم ای آئی ٹریس ہونے کے باوجود تیمور ڈومکی جو ہیں ایف آئی اے ان کا کچھ نہیں بگاڑ سکی۔ ہاں اتنا ہوا کہ اس کے بعد عبداللہ شیخ صاحب کے ایک کیس گلے پڑ گیا اور وہ کیس ان کو لے کے بیٹھ گیا، اور اس کے بعد ان کو ہٹا دیا گیا، اور اس کے بعد تیمور ڈومکی صاحب کا ایف آئی اے میں داخلہ بھی، جو میرے ذرائع ہیں وہ یہ بتاتے ہیں کہ ایف آئی اے زون کے اندر ان کا داخلہ بند کر دیا گیا، اور جب سے تو ان کے بعد ڈائریکٹر آئے ہیں انہوں نے تو یہ سننے میں آیا ہے، اور ذرائع یہ بتاتے ہیں، ہو سکتا ہے میں غلط بھی ہوں، کہ تیمور ڈومکی کا داخلہ بند کیا ہوا ہے، وہ وہاں پہ نہیں آ سکتے۔ لیکن آپ یہ دیکھیں کہ کس طریقے سے تیمور ڈومکی صاحب جو ہے اپنا نظام چلا رہے تھے، اور کس طریقے سے سسٹم نے ان کو پروٹیکٹ کیا، اور کس طریقے سے سٹیٹمنٹس ہونے کے باوجود، ساری چیزیں تحقیقات میں سامنے آنے کے باوجود تیمور ڈومکی کو کوئی ہاتھ نہیں لگا سکا۔ اور یہ باتیں جو میں نے آپ کے سامنے شیئر کی ہیں، یہ ایف آئی اے کے انتہائی معتبر ذرائع نے ہمارے ساتھ شیئر کی ہیں، یہ کوئی میں بلف نہیں مار رہا، یہ چیزیں کچھ رپورٹ بھی ہو چکی ہیں۔ ظاہر ہے عبداللہ شیخ اور ان کے جو معاملات ہیں میں زیادہ بات نہیں کر سکتا ان کے اوپر، لیکن مجھے روکا گیا، میں اس پہ زیادہ بات نہیں کر پا رہا تھا عبداللہ شیخ، لیکن آج کیونکہ، اور اس میں مجھے نہیں لگتا کہ عبداللہ شیخ ہوں، کیونکہ ان کا آفس یوز ہو رہا تھا، کیونکہ عبداللہ شیخ اور تیمور وہاں پہ بیٹھنا اٹھنا ان کا بہت زیادہ تھا، آپس میں دوستی بھی تھی، چیزیں بھی تھیں، لیکن میرا نہیں خیال کہ عبداللہ جو ہے نا وہ اس کے سارے معاملات میں آتے ہوں گے یا ان کو پتہ ہوگا، لیکن ان کا آفس اس معاملے میں یوز ہوا، جو بعد میں رپورٹ ہوا، پھر انہوں نے بین کیا، لیکن جو تحقیقات کی سائبر کرائم میں وہ آ کے تیمور ڈومکی کے نام پہ رک گئیں، وہاں سے آگے نہیں چل پائیں۔
یہ تھا سارا اسکینڈل جو بیسیوں لوگوں سے یہ نہیں کہ یہ صرف 10 لاکھ بھی معاملہ ہے، بیسیوں لوگوں سے پیسے لیے گئے اور کروڑوں میں لیے گئے. ٹھیک ہے، ایسا نہیں ہے کہ یہ کوئی 10 لاکھ 20 لاکھ والا، اسا بقدر جسا جس سے جتنے آ رہے تھے پیسے لیے جا رہے تھے. اور اس سلسلے میں جو تیمور ڈھمکی کے مالکان جن کو کہا جاتا ہے، مالکان بھی سرپاس ہوئے، ان کو سپر سیڈ کیا گیا اور ان کے نوٹس میں چیزیں نہیں تھیں. اور اسی کے بعد تیمور ڈھمکی ان ساری چیزوں کے بعد کچھ عرصہ غائب رہے. وہ غائب رہنے کی وجوہات یہ تھی، اور اب دوبارہ سیٹلمنٹ کے تھرو آپ کے مالکان کی گود میں دوبارہ بیٹھ کے ہیں، اور وہی جو لوٹ مار تھی وہ انہوں نے دوبارہ شروع کی ہے. اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.